قابل احترام و معزز مہمانان گرامی ہوپر ٹورسٹ گارڈنز کی جانب سے آج کی اس خوبصورت محفل موسیقی میں میں اپنے معزز مہمانوں اور آپ تمام سامعین کو دل کی عطا اور عمیق گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. ساتھ ہی ساتھ میں اپنے معزز مہمانوں کا بالخصوص ڈپٹی کمشنر گیزر جناب میر وقار صاحب اور ایکسین بی این آر گیزر سردار صاحب کا اور ان کے ساتھ دیگر آفیشلس کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ یہاں پر تشریف لائے. وہ کہ موسم کے آثار ایسے نہیں لگ رہے کہ ہم کوئی کمفرٹیبل اینڈ کر سکیں, لیکن آپ بگننگ میں موجود ہیں. یہ ہماری خوشیوں میں آپ کی موجودگی ہے. ہم آپ کی فن کے فنکار کے ساتھ اس وابستگی کو سراہتے ہیں اور آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں سر. تھینک یو ویری مچ سر, آپ ہمارے ساتھ ہیں. معزز مہمانان گرامی, ہمارے روایت رہی ہے کہ ہم ہر اپنی تقریب کا آغاز اس روایتی رقص کے کرتے ہیں, اس روایتی ڈانس سے کرتے ہیں جو کہ جنگ آزادی کے بعد بونجی کے مقام پر ہمارے مجاہدین نے ڈوگا راج کو یہاں سے بگانے کے بعد ایک محفل سجائی تھی. اس محفل میں تلوار رقص کا اہتمام کیا گیا تھا. وہ روایت ہم شروع دن سے اپنے تمام پروگراموں کا حصہ بنایا ہے اور آج بھی اس محفل موسیقی کا آغاز اس تلوار رقص سے کیا جاتا ہے. میں سب سے پہلے آپ کے سامنے تلوار رقص پیش کرنے کے لیے گزارش کرتا ہوں فدا حسین صاحب سے کہ وہ آئے اور تلوار رقص پیش کرے. آپ کی Thank you.
علاقائی روایات کا حصہ ہے اور دیسی بینڈ کی دھن پہ ہمارے گیزر آرٹس کونسل کے فنکار ایک ابتدایا کسی بھی ہمارے خوشی کے لمحات کی وہ شادی کی ہوں یا اس طرح کی کوئی تقریبات ہوں اس میں ہمارا آغاز اس رقص سے ہوتا ہے اور گیزر آرٹس کونسل کے فنکار اور خصوصی طور پر جو گلگت بالتستان میں انتہائی معروف رہا پروکھوری کے نام سے جو ڈرامہ اس ڈرامے کی ٹیم اور اس کے ٹیم لیڈر آپ کے سامنے رقص پیش کریں گے گیزر آرٹس کونسل کی بہت بڑی خدمات ہیں اس علاقے میں کلچر کے لیے ہمارے تہذیب و ثقافت کو پروان چڑھانے کے لیے اور ہماری ڈوبتی ہوئی ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے شب و روز محنت کرتے ہیں ڈراموں کی شکل میں خاکوں کی شکل میں اور گلگت بلتستان میں شینا زبان جہاں جہاں بولی جاتی ہے گیزر آرٹس کونسل کے فنکاروں کی کاوشیں وہاں پر دیکھی جا سکتی ہیں اور ان کو بڑی پذیرائی ملتی ہے تو میں علاقائی رقص پیش کرنے کے لیے پروفوری ڈرامے کے ٹیم اور ان کے ٹیم لیڈر اختر حسین راجا اور ان کے ساتھیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور دیسی بینڈ کے دھن پہ خوبصورت کے ساتھ ہی تقریب کا سلسلہ کرتے ہیں اور اب میں جس گلوکار کو آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں یہ عرصہ دراز سے اس فن کے میدان میں موجود ہیں لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کے سر میں ان کے آواز میں بہتری آتی گئی اور آج یہ گلگت بلتستان کے معروف گلوکاروں میں صف اول کے گلوکاروں میں ان کا شمار ہوتا ہے بڑے بہترین انداز میں گاتے ہیں
اور جب انہوں نے ایک مشہور نغمہ گایا گانا گایا پاکستان کے مختلف شہروں میں تو ان کے لیے اتنی پذیرائی ملی کہ ان کی ہر جگہ پر ان کو دعوتیں دی گئی, لوگوں نے بھرپور انداز میں ان کا استقبال کیا, بازار میں, گاڑیوں میں, سڑکوں میں, گھروں میں ان کے گانے بجنے لگے, چھوٹے سے بڑے تک ہر ایک کے زبان پر ان کا گانا تھا. میں آپ سے پوچھوں اور تازہ ترین وہ کون سا گانا تھا جو ہر بندے کے زبان پہ تھا, ذرا مجھے بتائیں. دیکھیں مورک تھے نے گانے کے خالق اور بہت خوبصورت. اب آج ایک خوبصورت میری نغمہ آپ کے سامنے پیش کریں گے گلگت بلتستان کے حوالے سے, اور آج کی اس تقریب میں یہ اس گانے کو لانچ کر رہے ہیں, اور میں ان کو گلگت بلتستان کا سب سے سمارٹ سنگر کہتا تھا, لیکن آج کل ان کے سر کے بال جھڑنے لگے ہیں اور اب وہ کیٹیگری 4 سے کیٹیگری 5 پہ چلے گئے, تو ابھی سمارٹنس کا کریڈٹ کسی اور کو جاتا ہے, لیکن گانے میں اس وقت نمبر ہے. آپ کی بہت ساری تعریفوں میں سلمان بارہ
گلگت آرٹس کونسل کے سیکٹری فائنانس ہیں اور گزشتہ حکومت نے ان کے ایک البم اللہ بال علی ملائی اللہ بال علی ملائی پہ ان کو سابق مشیر سیاحت سعدیہ دانش نے ایوارڈ سے نوازا. بہت خوبصورت انداز میں گاتے ہیں, نیشنل سطح کے فنکار ہیں, ان کی بڑی زبردست آواز ہے. آپ کی بہت ساری تالیوں میں سجاد الرحمان سجاد. لا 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 لا
la hey surat ni gonde hey surat ni gonde yo ne jo khujama kare hey surat ni gonde yo ne jo khujama kare agaye tare ate agaye tare ate the mukhe yo pama kare hey surat ni gonde yo ne jo khujama kare agaye tare ate agaye tare ate the mukhe yo pama kare Okay.
Pashida ji bujam, edishtei mulaqati, edishtei mulaqati, ma mushi dunate ghansirute khayal, ma mushi dunate ghansirute khayal, parch maro kila pulu te mo bate nu chal, parch maro kila pulu te mo bate nu chal, eshaje maj agar, eshaje maj agar. Thank you very much, sir. Excellent, Sardar Ali sahab. Aapse request karta hu, sir, ki aap aayein. Main manager cooperative bank Sana sahab, aapse request karta hu, sir, ki aap aayein. Aur thank you, sir. Engineer Murki Badar sahab, sir, up. Jafar Hussain sahab, city magistrate ka kuch, sir, up apni city. SHO city, thana ka kuch, Barkatullah sahab, aap apni city ko shuru karein. Taliyan bajayein, koi haraj nahi hai. हमारे मुमताज समाजी कारकुन हैं हुसैन जान साहब, सर आप आए और अपनी सीढ़ी को शुरू करें. हमारे डिस्ट्रिक्ट कानून को, हमारे मारूफ क्या कहते हैं उनको, मैं डिस्ट्रिक्ट कानून को से ज्यादा मैं फनकार कहता हूँ. नाचते भी बड़े उमदा, बड़े जबरदस्त. बहुत सारी तालियां. अभी हम जिस गुलोकार को आपके सामने पेश करने जा रहे हैं, उस फनकार का मैं, उस गुलोकार का मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, बहुत बड़ा मजा हूँ. और जो ही मैं नाम पुकारूंगा, मुझे पता है कि आप सब जिस जोश के साथ उसका इस्तेमाल करेंगे, उससे पता चलेगा कि वो आप में भी इतना ही मकबूल है. हमारे गिलगित बल्तिस्तान की जबान जो शीना है, इसका लबो लेजा हर कुछ माइल स्टोन्स के बाद ये चेंज होता जाता है. ये यासीन से आगे शुरू होता है तो शीना की, पुनियाल की अपनी एक शीना है. गिलगित में थोड़ा डिफरेंट, असोर में मुख्तलिफ, चिगरोड में मुख्तलिफ, यामर में मुख्तलिफ, दारे तांगिर से कोहिस्तान तक जाने में मुख्तलिफ किस्म के इसमें तेज और तब्दीली आती रहती है. थोड़ी सी तब्दीली के शायर हैं, बहुत गुरुकार हैं, बहुत उमदा गाते हैं. जब मैं उनका नाम पुकारूंगा वो गाएंगे, आप दौड़ते हुए मैदान में आएंगे और यहाँ पर आके आप लेट जाएंगे. आपको अंदाजा होगा मैं किसको बुलाने जा रहा हूँ. आपकी बहुत सारी तालियों में अब्दुल गफूर चिलासी.
I'm not the only one.
کپور چلاسی کے لیے اور یہ پاکیزہ آرٹس کونسل دیامر زون کے پریزیڈنٹ بھی ہیں اور گلگت بلتستان میں آرٹس کے فروغ کے لیے تہذیب کے لیے اور نوجوان فنکاروں کو انٹروڈیوس کرنے کے لیے پاکیزہ آرٹس کونسل کا بڑا بھرپور کردار ہے اور اس جن کا تعلق ضلع گیزر کے سب سے بڑے اور زرخیز گاؤں گلپور سے ہے جہاں ہر قسم کے لوگ وہاں پر پلتے ہیں اور پاکیزہ آرٹس کونسل گلگت کے صدر ہیں. ریسنٹلی ان کا البم گلگت میں لانچ ہوا ہے, بہت پذیرائی ملی, بڑی زبردست تقریب میں انہوں نے اپنے نئے البم کو لانچ کیا اور اس البم کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کی ریکارڈنگ نیشنل سطح پہ ہوئی ہے, بہت ماڈرن اسٹوڈیوز میں اس کی ریکارڈنگ ہوئی ہے اور ایک خوبصورت کلام آپ کے سامنے, اس سے پہلے بھی بہت سارے کلام پیش کیے لیکن آج جدید میوزک کے ساتھ, بہتر انداز میں, بہتر شاعری کے ساتھ اور اس البم میں شاعری ہمارے منسٹر ٹوریزم عنایت اللہ شمانی صاحب کی ہے, اقبال حسین کی اپنی شاعری اور مشرف محمد اشرف سہر کی اس میں شاعری ہے اور ایک خوبصورت لیٹسٹ نیا کلام جس کو گزشتہ دنوں گلگت میں لانچ کیا گیا وہ آپ کے سامنے پیش کریں گے. آپ کی بہت ساری تعریفوں میں اقبال حسین اقبال. سود کر لیا توبہ امین لار کر لیا شوریا لائی جائی خوشی اور شرم شوبھا لائی جائی قدم قدم میں